ذرا دعویٰ سن لو پہلے کہ تھانوی صاحب کا مقام کیا ہے. کتابوں پہ اعتبار نہیں ہے نا, بولتے ہوئے مولیوں پہ تو اعتبار کرو کہ اب یہ بھی مٹی کے پینڈ ہو گئے تمہارے لیے. سنو تھانوی صاحب کے بارے میں, طاہر گیاوی دیوبند کے سب سے بڑے مناظر ہیں, سنیں کیا کہتے ہیں. قرآن سمجھنا ہے تو دیوبند سے سمجھنا ہوگا, مولانا اشرف علی صاحب تھانوی سے سمجھنا ہوگا, مولانا اشرف علی صاحب تھانوی سے سمجھنا ہوگا. قرآن کی اسی حقیقت کو مولانا تھانوی نے کہا ہے, کوئی ضروری نہیں ہے کہ ایک نبی کے علم میں کائنات کا ہر ذرہ اور ہر بات ہو. قرآن سیکھنا ہوگا تو کس سے سیکھنا ہوگا؟ اشرف علی تھانوی سے, علماء دیوبند سے سیکھنا ہوگا. یہ دیوبند کے علماء قرآن سکھائیں گے. چلیے آئیے, تھانوی صاحب نے خود کیسا قرآن سیکھا پہلے وہ تو دیکھ لیں بھائی. جو سیکھیں گا وہی سکھائیں گا نا. ارے میں وہی بتاؤں گا نا جو میں نے اپنے استاد سے سیکھا, میرے استاد نے جو بتایا وہی بتاؤں گا نا. تب تھانوی صاحب نے خود کیسا سیکھا, انہی کی کتاب سے سن لیجئے. چلیے آئیے, کتاب کا نام اشرف السوان ہے. اس کی جلد نمبر ایک صفحہ 20. تھانوی صاحب کی عمر ہے 9 سال. اعلیٰ حضرت نے 8 سال کی عمر میں ہدایت النوع کی شرح لکھی, 10 سال میں مسلم الثبوت کا حاشیہ لکھا. یہ عربی کی کتابیں اعلیٰ حضرت لکھ رہے ہیں اس زمانے میں جبکہ ابھی پڑھائی کا دور ہے. تھانوی صاحب کی عمر 9 سال. تھانوی صاحب 9 سال کی عمر میں اب کیا کرتے ذرا سنیں. 9 سال کی عمر میں ان کے والد نے پڑھانے کے لیے ایک حافظ کو لایا کہ صاحب تھانوی کو ذرا قرآن جو ہے گھر میں حفظ کراؤ. اب تھانوی صاحب وہ واقعہ خود بیان کرتے ہیں. کہتے ایک واقعہ حفظ کلام مجید کے بعد کا یاد آیا, یعنی کلام مجید حفظ کر لیا تھا انہوں نے, اس کے بعد کا ان کو ایک واقعہ یاد ہے. ایک نابینا حافظ تھے جن کو کلام مجید بہت پختہ یاد تھا. ایک حافظ صاحب تھے, نابینا تھے آنکھوں سے, لیکن قرآن ان کو بہت پختہ یاد تھا اور اس کا ان کو ناز بھی تھا. ان کو حضرت والا قبل بلوغ, بلوغ کے معنی ہوتے بالغ ہونے سے پہلے, یعنی تھانوی صاحب ابھی بالغ نہیں ہوئے تھے, نابالغ تھے, 9 سال کی عمر تھی. تھانوی کو پتا ہوگا کس عمر میں بالغ ہوئے. تو کہتے ہیں کہ ان کو حضرت والا یعنی اشرف علی تھانوی قبل بلوغ نوافل میں کلام مجید سنایا کرتے تھے. ایک بار رمضان شریف میں دن کو ان سے کلام مجید کا دور کر رہے تھے. حضرت والا نے دور کے دوران ان کو متنبہ کر دیا کہ حافظ جی میں آج تم کو دھوکہ دوں گا. حافظ جی کون؟ اشرف علی تھانوی کے استاد ہے جن کے پاس اشرف علی تھانوی قرآن حفظ کر رہے ہیں, دور کر رہے ہیں حفظ کا, اپنے قرآن کے دور کی حفظ کی پختگی کے لیے اپنے استاد کو سنا رہے ہیں. تو اپنے نابینا استاد سے کہا آج میں تم کو دھوکہ دوں گا اور یہ بھی بتائے دیتا ہوں کہ فلا آیت میں دھوکہ دوں گا. یعنی دھوکے کے لیے کس کا انتخاب کیا؟ قرآن کی آیت کا. حافظ جی نے کہا کہ میاں جاؤ بھی تم مجھے کیا دھوکہ دے سکتے ہو, بڑے بڑے حافظ تو مجھے دھوکہ نہ دے سکے. اب حافظ صاحب کیا سمجھے بیچارے دھوکے سے؟ مطلب کہ بھائی یہ قرآن کی کوئی آیت غلط پڑھ کے گزر جائیں گے اور میں پکڑ نہیں پاؤں گا اس کی کہ غلط پڑ گیا. حافظ صاحب نے کہا ارے مجھے تو قرآن بہت پختہ یاد ہے, کوئی اچھے سے اچھا حافظ میرے سامنے غلط پڑھ کے نکل جائے ایسا ہو نہیں سکتا, کوئی مجھے دھوکہ نہیں دے سکتا. اب وہ حافظ صاحب نے کہہ دیا. حضرت والا جب سنانے کھڑے ہوئے, اب نماز پڑھ رہے ہیں, حافظ صاحب پیچھے مقتدی بن کے سن رہے ہیں ان کا قرآن اور یہ نماز پڑھ کر قرآن سنا رہے ہیں. حضرت والا جب سنانے کھڑے ہوئے اور اس آیت پہ پہنچے انما انت منذر ولکل قوم ہاد, تو بہت ترتیل کے ساتھ پڑھا جیسا کہ رکوع کرنے کے قریب حضرت والا کا معمول ہے. اس کے بعد اس سے آگے جب اللہ عالم پڑھنے لگے تو لفظ اللہ کو اس طرح بڑھا کر پڑھا جیسے رکوع میں جا رہے ہو اور تکبیر یعنی اللہ اکبر کہنے والے ہو. بس حافظ جی یہ سمجھ کر کہ رکوع میں جا رہے ہیں, آگے سنیں, حافظ جی یہ سمجھ کر کہ رکوع میں جا رہے ہیں فوراً رکوع میں چلے گئے. ادھر حضرت والا نے آگے کرش شروع کر دی, یا علم ما تحمل الى آخری. بات سمجھ میں آئی؟ نہیں سمجھ میں آئی, میں سمجھاتا ہوں. تھانوی صاحب پڑھ رہے اور جیسی وہ آیت آئی اللہ عالم, اس سے پہلی کی آیت تو اس کو اس انداز میں پڑھا اللہ عالم اللہ, تو ان کو کیا لگا؟ اللہ اکبر بولنے والے, رکوع میں جانے والے. حافظ صاحب بیچارے رکوع میں گئے, تھانوی صاحب رکوع میں
نہیں گئے, یہ دھوکہ دیا حافظ صاحب کو انہوں نے. اور جیسی حافظ صاحب رکو میں گئے, حضرت والا نے آگے کی رات شروع کر دی, یا عالم ما تحمل. اب ادھر حافظ جی تو رکو میں پہنچے اور ادھر کرا شروع ہو گئی. فوراً ہی حافظ جی سیدھے کھڑے ہو کر کھڑے ہوئے. اس پر حضرت والا کو بے اختیار ہنسی آ گئی اور کہکہ مار کر ہنس پڑے, اور ہنسی سے اس قدر مغلوب ہوئے کہ نماز توڑ کر الگ ہو گئے. اب آئیے ذرا اس پہ کچھ تبصرے ہو جائیں. یہ تھانوی مجدد کی حال ہے ان کے, کہ سب سے پہلے تو آپ یہ دیکھیں اپنے استاد کو دھوکے کے لیے کس چیز کا انتخاب کیا. تو جو اپنے استاد کو دھوکہ دینے کے لیے قرآن کا انتخاب کرتے, وہ امت کو دھوکہ دینے کے لیے کیا نہیں کر سکتے. جو اللہ کے کلام کو استعمال کر رہے ہیں استاد کو دھوکہ دینے کے لیے. پھر دوسرا آیت کا بھی انتخاب کیا کہ کس آیت میں دھوکہ دیا جا سکتا ہے. مطلب یہ کہ معاذ اللہ اشرف علی تھانوی کے نزدیک اس آیت میں دھوکہ دیا جا سکتا تھا. تیسرا قصور کہ حافظ صاحب جب دھوکے میں آئے, دھوکہ دے دیا نماز میں, اب نماز کی حالت میں دھوکہ دیا. تو اب یہاں چوتھا جرم کیا ہے کہ پورا ذہن و فکر کلام پڑھنے میں نہیں ہے, اللہ کے کلام کی طرف ذہن نہیں ہے, بلکہ ذہن کہاں ہے, یہ آیت آئی کہ میں دھوکہ دوں. پورا تصور قرآن سنانے میں نہیں, پورا تصور نماز پڑھنے میں نہیں, پورا تصور اس آیت کے انتظار میں کہ آیت آئے اور میں حافظ کو دھوکہ دوں. پوری نماز میں دھوکے کا خیال. پھر دھوکہ دیا حافظ صاحب, تو دھوکے میں چلے گئے, رکو میں چلے گئے. تھانوی صاحب ہنس پڑے, مطلب نماز میں دھیان نہیں تھا, پورا دھیان کیا تھا پیچھے. اور پھر نماز میں اتنا ہنستے ہیں, اتنا لوٹ پوٹ ہو جاتے ہیں, اتنے مغلوب ہوتے ہیں کہ نماز کے تقدس کا خیال لیے, اور نتیجہ کیا ہوتا ہے, نماز توڑ کر تھانوی صاحب الگ ہو جاتے ہیں. جو قرآن کو دھوکے کے لیے استعمال کرے, طاہر گیاوی صاحب سے پوچھنا چاہتا ہوں, ایسے ہی تھانوی صاحب سے قرآن سیکھنا پڑے گا کیا؟ تو ایسا کا سیکھنا تم کو مبارک, ہمیں ایسے استاد کی ضرورت نہیں ہے. ہمارا استاد تو احمد رضا ہے, اور اس کا عالم کیا ہے, اس کا عالم یہ ہے کہ وہ دھوکہ نہیں دیتا اپنے استادوں کو, بلکہ اپنے استادوں کی غلطی پر اپنے استادوں کی اصلاح بھی کرتا ہے. درود شریف پڑھیں. اللہم صل کیا بول رہے سمجھ نہیں. و مولانا محمد عدد ما فی علم اللہ صلاۃ دائمۃ بدوام ملک اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. تو اب بات چل رہی تھی, یہ 9 سال کی عمر میں اشرف علی تھانوی صاحب گھر میں حفظ قرآن کر رہے ہیں اور استاد کو قرآن کے اندر ہی دھوکہ دے رہے ہیں.